Audio Jungle. Audio Jungle. السلام علیکم دوستو، کیا حال ہیں آپ کے؟ میں امید کرتا ہوں ہمارے تمام دوست خیریت سے ہوں گے۔ تو دوستو، چلتے ہیں آج کے رشتے کی طرف۔ اس سے پہلے ایک چھوٹی سی بات ہمیں آپ کو بتا دوں کہ میں پہلے بھی بتا چکا ہوں کہ ہم جو ہے رشتے جو ہے کرواتے ہیں تو اس کے بدلے میں ہم پیسے نہیں لیتے۔ اگر اپنی خوشی سے کوئی دینا چاہے تو اس کی مرضی ہے، ورنہ ہم کسی سے کوئی پیسے نہیں مانگتے۔ تو اس لیے اگر کوئی بھی انسان ہمارا نام لے کر آپ سے پیسے مانگتا ہو تو برائے مہربانی کسی کو کوئی بھی پیسہ دینے کی ضرورت نہیں ہے۔ اگر آپ پیسے دے رہے ہیں یا دے چکے ہیں تو ہم ذمہ دار نہیں ہوں گے، کیونکہ ہم نے ابھی تک جتنے بھی رشتے کروائے ہیں ہم جو ہے کسی سے کوئی پیسہ نہیں مانگتے۔ تو اب چلتے ہیں آج کے رشتے کی طرف۔ تو یہ جو لڑکی ہیں جن کا رشتہ میں آج لے کر آیا ہوں، ان کا نام ہے امرین بی بی۔ امرین جو ہے ہماری بہن، ان کی عمر ہے 38 سال۔ امرین جو ہے 38 سال عمر ہے، مسلمان ہے، فرقہ جو ہے سنی ہے، لیکن بدقسمتی سے یہ ایک طلاق یافتہ لڑکی ہیں۔ 4 سال ہو گئے ہیں ان کا طلاق ہوئے، تو پچھلے 4 سال سے اپنے والدین کے ساتھ حیدرآباد سٹی میں رہتی ہیں۔ تو اچھی جو ہیں، خوبصورت ہیں، اچھی فیملی سے ہیں، ان کی تعلیم میٹرک ہے۔ اس کے علاوہ 6 بہن بھائی ہیں یہ، تو یعنی کہ اچھے خاندانی لوگ ہیں۔ تو ان کے جو والد صاحب ہیں عبدالحق صاحب، ان کا ہم سے رابطہ ہوا تھا اور وہ چاہتے ہیں کہ اپنی بیٹی کی وہ دوبارہ سے شادی کروا دیں۔ تو اسی سلسلے میں ان کو کسی ایسے اچھے رشتے کی تلاش ہے کہ لڑکا جو ہو اس کی عمر 45 سال تک ہو، اسے زیادہ نہ ہو، پہلی یا دوسری شادی کرنا چاہتا ہو، یا تو کنوارا ہو یا پھر رنڈوا ہو یا طلاق یافتہ ہو۔ ان 3 صورتوں میں جو بھی مرد ہو اور وہ چاہتا ہو ان سے شادی کے بات کرنا تو وہ کر سکتا ہے۔ تو وہ ہمارے دوست بھائی جو چاہتے ہیں اس فیملی سے رابطہ کرنا، وہ برائے مہربانی اپنی تمام تر تفصیلات کے ساتھ اپنا واٹس ایپ کا نمبر ویڈیو کے نیچے کمنٹ باکس میں لکھ دیں۔ ہم بہت جلد انشاءاللہ آپ سے رابطہ کر لیں گے۔ اگر آپ کے نصیب میں ہوا تو یہ رشتہ ضرور آپ کے لیے خوشیاں لائے گا۔ اسی کے ساتھ ہمیں اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔